متوقع وزیراعظم عمران خان کی قوم سے یوم آزادی شایان شان طریقے سے منانے کی اپیل چاہتا ہوں پوری قوم 14 اگست ملی جوش و جذبے سے منائے چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا ٹویٹر پیغام مزید جان لیتے ہیں لیاقت انصاری سے لیاقت انصاری مزید کیا کہنا تھا پیغام میں آپ کو بتائیں متوقع وزیراعظم عمران خان کی قوم سے یوم آزادی شایان شان طریقے سے منانے کی اپیل انہوں نے کہا کہ چاہتا ہوں پوری قوم 14 اگست ملی جوش و جذبے سے منائے چیئرمین تحریک انصاف نے ٹویٹر پیغام میں یہ کہا ہے کہ چاہتا ہوں پوری قوم 14 اگست ملی جوش و جذبے سے منائے